إني آمنت بربكم فاسمعون قيل أدخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء ترون ما أهلكنا قبلهم من الأمون أنهم إليهم لا يرجعون وأن كلا لما جميعا لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنها يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ويأتون لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري مستقرا لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وأنزلنا لهم النخل ذرية في الفلك المشهر وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون ما تأتي من آية من آيات ربي إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينذرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداد إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإنهم جميعا لديهم محضرون فاليوم لا تظلم نفسا شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون أن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج من ظلال على الأرائك متكئون على الأرائك يبتكئون لهم في فاكهة ولهم ما يدعون لهم سلام قول من رب الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون على ما هم إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن أعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون أصروها اليوم بما كنتم تظهرون اليوم نختم على أفواههم تكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فإنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره من كسر في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحب القول على الكافرين أولم يرى الإنسان أن خلقناه لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون ودللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إننا لهم ما يسرون وما يعلنون
أولم ير الإنسان أن خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منها توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. مانو یہ آپ دل کو بدلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے خاتم النبيين شفيع المذنبين
رحمة للعالمين بالقاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللعنة على أعدائهم وواصل حقوقهم ومنكر فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، أزدران الشهداء كربلاء وسوغواران بي بي سكينة سلام الله عليها، آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اسیروں کو یاد کرنے کے لیے. آج کی منظر کشی یعنی رول پلے بی بی سکینہ کے جو نفس مطمئنہ کے مالک کا دل چین سکون و قرار تھی، آپ پر ڈھائے جانے والے مسائل کی کچھ ہلکیاں آپ حضرات کی خدمت میں دکھائی جائیں گی. ہم سب ظاہراً تو زنزبار میں ہیں، لیکن میرا یقین یہ کہتا ہے کہ ہماری روحیں اس وقت کربلا اور شام میں موجود ہیں. ہم یہ اکثر کہتے ہیں، یا لیتنی کنت معکم، اے مولا حسین کاش میں کربلا میں آپ کے ساتھ ہوتا. عزیزوں، اپنے آپ کو تصورات میں شام کے زندان میں ان قیدیوں کے ساتھ محسوس کریں. ہم آج صبح سے ایک مجلس سے دوسری مجلس اور یکے بعد دیگر مجلسوں میں شریک ہو رہے ہیں. ہر مجلس میں نظر نیاز اور سبیل کا اہتمام ہوا. ہم سیراب ہوئے، ہم تھکے تو ضرور ہیں، لیکن حسین کی دختر کے طرح بھوکے پیاسے تو نہیں ہیں. ہمارے اوپر کسی نے ظلم و ستم تو نہیں کیا ہے. عزاداروں، ہم سب کے گھروں میں چھوٹی بچیاں تو ہوں گی، یہ مصائب محسوس کرنے والے ہیں. ہم جب صبح کو گھر سے نکلتے ہیں تو ہماری بچیاں پیر پکڑ لیتی ہیں کہ بابا نہ جائیے، بابا مجھے ساتھ لے جائیے، بابا مجھے چھوڑ کے نہ جائیے. باپ بیٹیوں سے بے حد پیار کرتے ہیں، بڑی مشکل سے ہم اپنی بیبیوں کو رخصت کرتے ہیں، لیکن اس یقین کے ساتھ کہ شام کو بچی سے پھر ملیں گے. عزیز و مولا حسین نے اپنی چار سال کی بچی کو اس دن سے جدا کیا ہوگا، جبکہ یہ جانتے تھے کہ اب دوبارہ ملاقات نہیں ہوگی. جب حسین سب بیبیوں سے رخصت ہو کے خیمے سے باہر آئے، اپنے رہوار پہ سوار ہوئے، چاہا کہ میدان کی طرف جائے مگر زلزلہ آگے نہیں پڑتا. اپنی زبان بے زبانی سے کہا، مولا میرے سموں کی طرف نظر کیجئے، میں کیسے آگے بڑھوں جبکہ سکینہ میرے سموں سے لپٹی ہوئی. کہہ رہی ہے، بابا کے رہوار، میرے بابا کو میدان میں نہ لے جا، صبح سے جو بھی گیا ہے بس نہیں آیا. مولا حسین رہوار سے نیچے اترے، سکینہ کو اپنے آغوش میں لیا. بی بی سکینہ نے کہا، بابا زمین پر بیٹھ جائیے. مولا حسین ریت گھر میں کربلا پر بیٹھ گئے، اپنی بچی کو گود میں بٹھالا اور کہا، بیٹی تم نے ابھی تو مجھے رخصت کیا تھا. سکینہ نے کہا، بابا میں آپ کو روک نہیں رہی ہوں، بابا مجھے اپنی آخری بار پیار کر لیجئے، بابا مجھے آخری بار سینے پہ سلح لیجئے. تو عزیز و باپ رہ کے گھر میں کربلا پر لیٹ گیا. معصوم بچی اپنے باپ کے سینے پر آخری بار لیٹی اور فرمایا، دیدار کی جب آپ کی دوپ چلی آہوں کی، بابا فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر، سینے پہ سنائے گی تمہیں رات مادر. وہ کہنے لگی، سوئیں گے پھر کہانی اصغر. شہ نے کہا، بس اتنا کرو صدق مرمن پر، شب ہوئے گی اور درشن میں ہوئے گے بی بی، اصغر میرے ساتھ آج وہی سوئیں گے بی بی.
نے کہا بس دیکھ لیا آپ کا بھی پیار میں آپ سے پوروں کی نامی آشنہ ابرار اچھا لاغر کیجئے گا جلدانے کا اقرار مر جائیں گے اس شب کو تڑپ کر یا دل افتار کیسی ہے یہ باتیں میرا دل روتا ہے بابا پر میں آپ کی بیٹی ہوں وہ اماں کے پسر ہیں چہلے کہا صبر کرو ماں پوچھانی کچھ دیتی ہو پاس پیغام زبانی سوکھے ہیں لبے لال یہ تشرد ہانی ملتا ہے تو بی بی کے لیے لاتے ہیں دانی محبوب الہی کی روا سے سکینا ہم بھی تو تئی راس یا پیاس آزادار حسین میدان میں آئے خوب جنگ کیا اور وہ منزل بھی آئی کہ حسین کے سر بدن سے جدا کر کے نوک نیزہ پہ بلند کیا گیا میدان کربلا میں قیامت کا منظر زمین کربلا میں زلزلہ آیا سیاراتیاں چلی آسمان سے خون کی بارش ہوئی اسی اسرا میں عمر سعد مرعون نے حکم دیا خیموں کو لوٹا جائے لوازی سے یزیدی فوجی جانوروں کی طرح خیام حسین کو چھٹے خیمے کو لوٹا اسی دوران کی بھی آئے خیمے سے دوسرے خیمے میں چھوٹے چھوٹے بچے میدان کربلا میں پھولوں کی طرح نکل گئے کئی بچے گھوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے در در شہید ہو گئے آزاداروں سکینہ دی میدان کربلا میں بابا بابا کی صدایں بلند کرتی ہوئی کبھی لاشوں سے ٹکرا کر گرتی ہے کبھی سنبھلتی ہے کبھی اپنے چچا عباس کو صدا دیتی ہے اسی اثنا میں حسین کی کٹی ہوئی گردن سے آواز آئی الیہ الیہ یا حیا اے میری بیٹی اپنے بابا کا سینے پر سر رکھا اور سو گئی بی بی زینب ام کلثوم نے بچوں کو شمار کیا تو سکینہ نہ ملی تو عزیز و دونوں بہنیں بھائی کے لاشے پہ پہنچی بی بی سکینہ کو اٹھایا اور چلی ہوئی قناتوں کے پاس لے آئی آزاداروں منزلیں آگے بڑھی بیبیوں کو اسیر بنایا گیا ایک رسل پہ بارہ گلے باندھے گئے بیبی سکینہ صدقے کی عمر چھوٹی تھی بیبیاں جب تک چکی رہتی تھی سکینہ کی رسی ڈھیلی رہتی تھی لیکن جب بیبیاں سیدھی ہوتی تھی تو سکینہ کے گلے کا پھٹا تک ہو جاتا تھا اور سکینہ پکارتی تھی وہ پھر آیا آزاداروں کوئی چوتھے امام کے دل سے پوچھے کوئی بی بی زینب کے دل سے پوچھے وہ کوفہ کے جس میں بی بی کبھی شہزادی ہوا کرتی تھی آج قیدی بنا کر لائی گئی اور چاروں طرف تماشائیوں کا ہجوم اللہ اللہ کوفے سے شام کا پردر سفر کیسے طے کیا یہ قافلہ شام پہنچا شام کا وہ بازار جہاں ان قیدیوں پر گرم پانی پھینکا گیا پتھروں سے تماشائی حملہ کرتے تھے اور اہل حرم نے پردہ پھر شام کا دربار پھر شام کے دربار کا منظر میں نہیں جانتا کہ علی اور فاطمہ کی بہو بیٹیوں نے کس طرح یہ منزلیں طے کی ہوئی بالآخر یہ اسیروں کا قافلہ
زندان شام يا کبھی ام رمان سکینہ کو تسلی دیتی تھی کبھی سید سجاد اپنی بہن کو بہلاتے تھے ہزاداروں منزل پہ آئی کہ ملو سکینہ خواب سے روتے ہوئے بیدار ہوئی اور اپنے بابا کو ڈھونڈنے لگی بی بی زینب نے پوچھا اپنے بابا کا خواب میں دیکھا اور روتے ہوئے اٹھی ہے بچی بے قرار ہے یزید نے حکم دیا کہ حسین کے سر کو زندان میں پھینک دیا جائے یزید کا ایک فوجی سر حسین کو ایک رکاب میں لے کر زندان پہنچا رونے نہ دیا اس کو Thank you.
يا بتاه مزل الذي علمني في سفر السفر. بابا كس نے مجھے کم سنی میں یقین دیا. Thank you.
Oh,
آزاداروں تم کیا رات ہر رات کوئی قافلہ شادی پہ کوفہ چلنے لگا تو زینب نے اپنے بھائی کے لاش کو خطاب کر کے بیان کیا کیا تم میرے وہی بھائی حسین ہو جس کو اماں نے جنگیوں پیس پیس کے پالا تھا کیا تم میرے وہی بھائی حسین ہو جس کو نانا نے قافلہ پہ سوار کیا تھا جب زینب کوفہ و شام کی سختیاں چھیڑ کے کربلا پہنچی تو اتنی ناتوان ہو گئی تھی کہ کمر جھکی ہوئی تھی عجب نہیں قبر حسین سے صدا آئی ہو کیا تم میری وہی بڑی زینب ہو جس کو میں نے عصر عاشور رخصت کیا تھا عزیز قبر حسین سے کس طرح یہ قافلہ جدا ہوا میں نہیں چاہتا قافلہ اس لیے کہ جب ہم گئے تھے تب کربلا ہوا تھا
جب جو لوٹ کے آئے ہیں تو کوئی ساتھ نہیں نہ لشکر سپاہ نہ کثرت الناس نہ قاسم علی اکبر نہ عباس سامنے محل کے جو پردے کو اٹھایا یسرب نظر آیا کلثوم نے محل کے جو پردے یسرب نظر آیا کلثوم نے محل کے جو پردے کو اٹھایا یسرب نظر آیا یسرب نظر آیا ازادار اور آخری منزل ہے یہ لٹا ہوا قافلہ لانا کی قبروں کی جانب بڑھا زینب کے قدم لڑ کھڑا ہے سید سے چار سرو سینہ پیٹتے ہوئے روزے رسول پہ پہنچے زینب نے درد بھری آواز میں اپنے نانا کو کربلا کی روداد سنائی نانا آپ کے نواسے کو تین دن کا بھوکا پیاسا شہید کر دیا گیا ازادار و قبر رسول سے لٹا ہوا قافلہ مادر گرامی کی قبر کی جانے پڑھا ازادار و جب کوئی بھی مشکل سفر طے کر کے وطن پہنچتا ہے تو دل بھر آتا ہے میں نہیں جانتا کہ زینب کس طرح اپنی ماں فاطمہ کی قبر پہ پہنچی زلفوں میں
کوئی معصوم زندان یا رب معصوم زندان تنہا ہو باپ بنا ہو بارے ہائے باپ بنا ہو بارے رونے بنا پہرا ہو یا رب تنہا ہو یا رب کوئی معصوم کوئی معصوم زندہ میں تنہا ہو یا رب کوئی معصوم زندہ میں تنہا ہو یا رب کوئی معصوم زندہ میں تنہا ہو یا رب کوئی معصوم زندہ میں تنہا ہو
جب مجھے آپ کتا دل میں ہے مارا بابا جب مجھے آپ کتا دل میں ہے مارا بابا جب مجھے آپ کتا دل میں ہے مارا بابا جب مجھے آپ کتا دل میں ہے مارا Yes.
سيد ابرار کا آج ہے چالیسواں كربلاء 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 كربلاء
Send you right now. So WhatsApp number, right? Yeah. Thank you.
I'm
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.